السلام علیکم، ویلکم حفظہ ان دی کچن۔ آج کی جو میری ریسیپی ہے وہ زیادہ تر رمضان میں یوز کریں آپ۔ تو آج میں آپ کو پوٹیٹو ڈونٹس بنانا سکھاؤں گی۔ اس کے لیے ہمیں کیا کیا چیزیں چاہئیں؟ اس کے ہمیں بوائل ہوئے آلو چاہیے، ان کو آپ اس طرح کر کے پیس لیں۔ گرائنڈر میں گرائنڈ بھی کر سکتی ہیں، ورنہ تو آپ اس کو ہاتھوں سے پیس سکتے ہیں۔ یہ ہمارے پاس فریش کٹی ہوئی دھلی ہوئی دھنیا ہے، اس کو آپ باریک باریک کر کے ایک کپ کاٹ لیں۔ یہ آدھا کپ ہمارے پاس گرین مرچی ہے جن کو میں نے باریک باریک کاٹ لیا ہے، اور یہ ایک کپ ہمارے پاس کٹی ہوئی پیاز ہے جس کو بھی میں نے باریک باریک کر کے کاٹ لیا ہے، اور یہ میرے پاس ون ٹیبل اسپون ریڈ مرچ ہے، ون ٹیبل اسپون میرے پاس چاٹ مسالہ ہے، اینڈ ہاف ٹی اسپون میرے پاس کالی مرچ ہے، اور ایک کپ میں نے بریڈ کو گرائنڈر میں گرائنڈ کر کے اس طرح بریڈ کمبر بنا لیا ہے، اور یہ ٹو ایگس ہے ہمارے پاس، اور یہ ایک کپ ہمارے پاس میدہ ہے۔ تو چلیے اب ہمیں ایڈ کرنا اسٹارٹ کرتے ہیں اپنے باؤل میں۔ تو سب سے پہلے ہم جو ٹومیٹو لیے پوٹیٹو لیے ہوئے تھے ان کو ڈال دیتے ہیں، اور ان کو اچھے طریقے سے تاکہ جو کوئی بڑے آلو ہیں وہ نہ رہ جائیں۔ اس کے بعد ہم اپنی یہ جو گرین مرچ لی ہوئی ہیں یہ ڈال دیتے ہیں، ساتھ ہی ہم اپنے یہ جو میں نے پیاز کٹی ہوئی پیاز لی تھی وہ ڈال دیتے ہیں۔ بعد جو ہم نے میدہ لیا ہوا تھا ایک کپ وہ ڈال دیتے ہیں۔ اس کے بعد ون ٹی اسپون ہم ریڈ مرچیں شامل کر دیتے ہیں، ون اینڈ ہاف کر لیں۔ ون ٹی اسپون ہم چاٹ مسالہ ایڈ کر دیتے ہیں، ہاف ٹی اسپون ہم یہ کالی مرچ ایڈ کر لیں گے، زیادہ نہیں ایڈ کیجیے گا ورنہ تو بہت کڑوا ہوتا ہے، اور ایک کپ یہ جو ہم نے گرائنڈر میں گرائنڈ کیا تھا بریڈ کو وہ ڈال دیتے ہیں۔ اور ایک اس میں ہم ایگ شامل کر لیتے ہیں۔ ساتھ ہی جو ہم نے دھنیا لیا تھا اس کو بھی ایڈ کر دیتے ہیں۔ سب چیزوں کو آپ ایڈ کر لیجئے۔ اب ان کو اچھے طریقے سے مکس کر لیجیے۔ تب تک اس کو مکس کیجیے تب تک اس کا مکسچر نہیں بن جاتا۔ اب ہم نے اچھے طریقے سے سمجھ لیجیے اس کا سالن بنا لیا ہے، جس سے اب ہم اپنے ڈونٹس تیار کریں گے۔ جو میں نے ساری چیزیں ڈالی تھی ان کو اچھے طریقے سے مکس کر کے اس طرح آپ کر لیجیے۔ ہلکا ہلکا اوپر پانی لگا لیجیے۔ پانی لگانے کے بعد آپ جو ہے ہاف ٹی اسپون حسب ذائقہ نمک ایڈ کر دیجیے۔ میں یہاں پر ہاف ٹی اسپون ایڈ کر دوں گی، اور پھر اس کو اچھے طریقے سے مکس کر دیجیے۔ تو اب ہم جو ہم نے ڈونٹس بنا کے جس میں ہم نے ڈپ کرنے ہیں وہ تیار کر لیتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو ون ایگ چاہیے، اس کے اوپر آپ حسب ذائقے نمک ڈال لیجیے۔ میں نے ہاف ٹی اسپون نمک ڈالا ہے، اور یہاں پہ میں ہاف ٹی اسپون کالی مرچ ایڈ کر رہی ہوں، ٹھیک ہے؟ اب اس کو اچھے طریقے سے آپ مکس کر لیجیے۔ تو یہ ہمارے پاس مکس ہو چکے ہیں۔ اب میں آپ کو اب ہم ون بائی ون ڈونٹس کی شیپ بنانا اسٹارٹ کرتے ہیں۔ اس کے لیے آپ تھوڑا سا جو آپ کا سالن آپ نے بنایا ہے اس کو لے لیجیے۔ پہلے ہاتھوں پہ آپ ایسے کیجیے، آئل لگا لیجیے تاکہ یہ ہمارے ہاتھوں میں زیادہ چپکے نہیں، ٹھیک ہے جی؟ اس کو پہلے گول شیپ میں بنا لیجیے، اور اس کے بعد آپ اس کو تھوڑا پریس کیجیے۔ شیپ آپ اپنی مرضی سے بھی دے سکتے ہیں، ڈونٹس کیونکہ گول ہوتے ہیں تو اس لیے میں ان کو بالکل ڈونٹس کی شکل دے رہی ہوں، اور بیچ میں آپ اس کا سرکل بنا لیجیے، آئل لگا لیجیے تاکہ سرکل جو ہے وہ بن جائے آسانی سے۔
ہماری ڈونٹس کی شکل دیکھ سکتے ہیں آپ تیار ہے. اب اس کو ہم انڈے میں ڈپ کر لیتے ہیں اور نکال کے ہم اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں. اب ون بائی ون کر کے آپ اس طرح بناتے جائیے اور اس کے بعد میں آپ کو فرائی کرنا سکھاؤں گی. تو جو میں نے آپ کو ون بائی ون کہا تھا ان کو ڈونٹس کی شیپ بنانے ہیں تو میں نے یہ ڈونٹس کی شیپ بنا لی ہے. اب میں آپ کو فرائی کرنے کا طریقہ اور سرو کرنے کا طریقہ بتاؤں گی. تو یہ ہم نے اپنا آئل جو ہے یہ ہم نے گرم ہونے کے لیے رکھ دیا, ہائی فلیم پہ رکھیں اور جب آپ پکانے لگیں گے تو آپ لو کر دیجیے گا. تو یہ ہمارے ڈونٹس ہیں جو کہ میں نے آپ کو ون بائی ون کہا تھا بنا لیجیے. تو اب ہم ون بائی ون کر کے ان کو آئل میں ڈالیں گے. اس طرح ون بائی ون کر کے آپ آئل میں ڈال دیجیے. تو یہ میں نے سارے ڈونٹس جو ہیں آپ پوٹیٹو ڈونٹس یہ ہم نے ڈال دیے ہیں. یہ دیکھیں یہ کلر اس کا لائٹ براؤن آنے شروع ہو گیا, جب تک یہ ڈارک براؤن نہیں آ جاتا تب تک آپ اس کو پکا لیجیے. سو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا ان کا ڈونٹس پوٹیٹو ڈونٹس کا کلر آ چکا ہے. مجھے تو بہت ہی کرسپی لگ رہے ہیں مجھے. اب میں آپ کو سرو کرنے کا طریقہ بتاؤں گی کہ آپ اپنے مہمانوں کو کس طرح سرو کر سکتے ہیں. بہت ہی قریب سے لگے اوپر یہ بریڈ زیادہ ڈالیے گا تاکہ آپ کا کلر یہ جو اوپر ہے کرسپی بنے. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہمارے پوٹیٹو ڈونٹس تیار ہیں. اور اب میں آپ کو سرو کرنے کا طریقہ بھی بتاؤں گی. آپ اس کو اچھے طریقے سے آئل سے چھان لیجیے. واو سو نائس. کلر تھوڑا اسی طرح لائٹ براؤن ڈارک براؤن دیجیے گا تاکہ مزہ بھی آئے دیکھنے میں بھی اور کھانے میں بھی. اب میں آپ کو سرو کرنے کا طریقہ بتاؤں گی. تو میں نے آپ کو سرو کرنے کا طریقہ بھی بتا دیا ہے. آپ اب اس طرح سرو کر سکتے ہیں. ایک ہی پلیٹ میں ڈال کے ساتھ کیچپ میں نے رکھا ہے. آپ مایونیز بھی رکھ سکتے ہیں, چٹنی بھی اگر کوئی کھانا چاہے تو رکھ سکتے ہیں. پلیز میری ریسیپیز کو ٹرائی کرنا مت بھولیے گا. اور یہ آپ بچوں کو کھلا سکتے ہیں, بڑا بڑے لوگ کھانا بہت پسند کریں گے, گیسٹ کو کھلائیے. میری ریسیپی ٹرائی کر کے اس کا فیڈ بیک ضرور کمنٹ باکس میں دیجیے گا. اور میرے چینل کو اگر آپ کو پسند آئے میری ویڈیو تو میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریے گا اور ساتھ ہی ساتھ لائک کیجیے گا. اگر کوئی چیز اس میں ایک چیز بھی نہیں سمجھ آئے تو آپ مجھ سے کمنٹ باکس میں بے تکلف کیے بغیر مجھ سے کمنٹ باکس میں آپ پوچھ سکتے ہیں. تو دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا اور میری ریسیپیز کو ٹرائی کرنا مت بھولیے گا. انشاءاللہ آپ کو اس کا فیڈ بیک آپ کو بھی ضرور ملے گا. اپنی ریسیپیز بنائیں گے میرے سے اچھی آپ کی ریسیپی بنے گی. تو دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. ہیو اے نائس ڈے. اللہ حافظ. تھینک یو.